बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन और स्पेशली द कायदियन। लाइव विद कायदियन सीरीज़ के एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में डॉक्टर मुनव्वर हुसैन और मुर्तज़ा नूर हाजिर हैं। जैसा कि आपको पता है कि तरक्की याफ्ता माशरों के अंदर जो बुनियादी किरदार है वो इल्म का है, और इल्म की बुनियादी तौर पर दो शाखें मानी जाती हैं, एक नेचुरल साइंस कहलाती है और एक सोशल साइंस कहलाती है। जिन माशरों के अंदर हमा वक्त दोनों शाखें तरक्की पाती हुई नज़र आती हैं और इर्तकाई मनाजिल को तय करती नज़र आती हैं, तो हम देखते हैं कि वही माशरे तरक्की याफ्ता माशरे कहलाते हैं। इसी हवाले से अगर हम यूरोप को देखें तो रिनाइसेंस के बाद जहाँ पे नेचुरल साइंस की डेवलपमेंट होती नज़र आती है, नेचुरल लॉस की डिस्कवरी होती है, उन्हीं से मुतासर होकर सोशल साइंटिस्ट भी अपना किरदार अदा करते हैं। रूसो है, हैगल, जेरमी बेंथम, मार्क्स, हमें ये नज़र आते हैं, और उन्हीं उन्हीं माशरों के अंदर हम देखते हैं कि एक तेज़ी पनपते हुए और आगे बढ़ते हुए हमें नज़र आती है। लिहाजा इसी हवाले से आज हम अपनी गुफ्तगू में पाकिस्तानी माशरे में सोशल साइंस के किरदार के ऊपर बहस करेंगे, और हमारे माहिरीन की जो इल्मी जो महारत है और उनके तजर्बात हैं उनसे हम मुस्तफ़ीद होंगे। और जिन सवालात को हम इस बहस के अंदर लाएंगे उसमें हमारा ये है कि क्या सोशल साइंस का कोई किरदार हमें पाकिस्तानी माशरे की डेवलपमेंट में नज़र आता है, यहाँ पे अगर है किरदार तो वो क्या किरदार है, और फिर किन मसाइल का सामना है इस वक्त सोशल साइंस को पाकिस्तानी माशरे के अंदर, और इन मसाइल का हल क्या है, और मुस्तकबिल क्या हमें नज़र आता है सोशल साइंस का। इन्हीं सवालात की बुनियादी सवालात पर गुफ्तगू करने के लिए जिन मेहमानों को हमने मदऊ किया है आज के सेशन के अंदर, वो इंतहाई अहम शख्सियात हैं। सबसे पहले मैं चाहूँगा कि डॉक्टर रज़िया सुल्ताना को इंट्रोड्यूस करवाऊँ। डॉक्टर रज़िया सुल्ताना जो कि एक हिस्टोरियन भी हैं और फिर कायदियन भी हैं, चूँकि कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में एक लंबे अरसे तक इन्होंने सर्व किया, और यूँ मैं अगर कहूँ कि हिस्ट्री की रूहें रवां हैं तो इसमें ये बेजा नहीं होगा। इस वक्त आप मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो यूनिवर्सिटी पेशावर में एज ए वाइस चांसलर सर्व कर रही हैं, और यूनिवर्सिटी हमें दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करते पाते नज़र आती है। इसके साथ साथ प्रोफेसर डॉक्टर असगर सैती साहब किसी तारुफ के मोहताज नहीं हैं, जो कि वाइस चांसलर हैं गवर्नमेंट कॉलेज यूनिवर्सिटी लाहौर में, और इस वक्त अपने एज ए वाइस चांसलर के तौर पे अपने फ़राइज़ को अंजाम दे रहे हैं। जीसी का किरदार कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के हवाले से बड़ा अहम है। 90s तक हमने देखा कि जीसी के स्टूडेंट्स लीड करते थे कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी में। मेरे तीसरे अहम मेहमान इस वक्त डॉक्टर प्रोफेसर मोहम्मद इकबाल चावला, जो कि फार्मर डीन है फैकल्टी ऑफ आर्ट्स एंड ह्यूमैनिटी एंड लॉ यूनिवर्सिटी ऑफ पंजाब लाहौर। डॉक्टर चावला के बहुत सारे आर्टिकल और उनकी इल्मी खिदमात से आप सारे लोग वाकिफ़ हैं। और उसके साथ साथ मेरे चौथे अहम मेहमान मेरे भाई, मेरे हम असर और मेरे रूममेट कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी हॉस्टल 3 के कलीमुल्लाह अटल साहब, जो कि असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पे अपनी खिदमात को अंजाम दे रहे हैं कोयटा यूनिवर्सिटी में, और प्रेसिडेंट एकेडमिक स्टाफ एसोसिएशन में हैं, और सियासत के अंदर इनका रोल बड़ा हमें मैच्योर नज़र आता है। और मेरे आखिरी मेहमान रूह रवां सोशल साइंस कंसोर्शियम के मुर्तज़ा नूर साहब हैं, जो कि कोऑर्डिनेटर हैं इंटर यूनिवर्सिटी कंसोर्शियम फॉर प्रमोशन ऑफ सोशल साइंस पाकिस्तान, और कंट्री कोऑर्डिनेटर हैं ग्लोबल एकेडमिक लीडरशिप। तो मैं आप सारे मेहमानों को खुशामदीद कहता हूँ आज के सेशन में, और उम्मीद करता हूँ कि आज की हमारी गुफ्तगू से जो नताइज निकलेंगे उससे न फ़कत सोशल साइंस को हमें पनपते हुए पाकिस्तान के अंदर हम देखेंगे, बल्कि उसके साथ साथ सोशल साइंटिस्ट भी इससे मुस्तफ़ीद होंगे, और सोशल साइंस के जो स्टूडेंट्स हैं स्पेशली जिनको सोशल साइंस के हवाले से एक फ़िक्र लाक होती है, उनकी उस फ़िक्र उनकी उस बेचैनी में उसको हल करने में भी मददगार साबित होगा। इसी हवाले से जो पहला सवाल है मेरा ख्याल है कि उससे हम शुरू करते हैं, और डॉक्टर रज़िया सुल्ताना से शुरू करते हैं इनफैक्ट, कि डॉक्टर साहिबा सोशल साइंस का किरदार पाकिस्तानी माशरे में और बिलखुसूस आपकी यूनिवर्सिटी का इस हवाले से क्या किरदार नज़र आता है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम टू ऑल द कॉलीग्स, चावला साहब, जैदी साहब,
کلیمullah, مرتضیٰ, یور سیلف, منور. آفٹر اے لانگ ٹائم آپ سے ملاقات ہو رہی ہے. یہ کریڈٹ گوز ٹو مرتضیٰ کہ انہوں نے یہ اپرچونیٹی کریٹ کی کہ کچھ ایسے لوگوں سے بھی ملاقات ہوئی جو کہ بہت عرصے سے ہو نہیں سکی. تو یہ ٹاپک بھی بہت اہم ہے، خاص طور سے آج کل کے حالات کے حساب سے. کہ جو کووڈ-19 کا بہت بڑا چیلنج، ہم پچھلے دنوں اس پہ بھی مرتضیٰ نے ایک سیمینار ارینج کیا تھا، اور سوشل سائنٹسٹ کا کیا کردار ہو سکتا ہے. تو بڑا مزہ آیا، اس میں زیدی صاحب بھی تھے. تو بڑا ان کا جو ڈیٹا اور اس کے حوالے سے جو پوائنٹ تھا وہ کافی وہ میرے ذہن میں رجسٹر رہا کہ یہ بڑی اچھی بات ہوتی ہے کہ آپ اس طرح کے اہم لوگوں سے کی بات چیت سن کے، اور پھر بہت زیادہ وہ آپ کے جیسے ہم اس وقت جو پوزیشن ہے اور ہم دوسروں کو گائیڈ کرتے ہیں، تو کوئی نئی بات سن کے اس کو مزید ایمفسائز کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ سوشل سائنس کا پاکستان کے جو حالات ہیں، چاہے وہ اکانومی ہے، چاہے وہ سوسائٹی ہے، کلچر ہے، اپیرنٹلی ڈائریکٹلی تو کوئی نظر نہیں آتا کردار کہ سوشل سائنس کیا. یہ سب سے بڑا چیلنج ہے. میں اس کو یہ سوچتی رہی ہوں آج کہ میں نے بولنا کیا ہے. انڈائریکٹ ہو سکتا ہے، آپ سب قائدین ہیں، جیسے سب سے پہلی بات یہی ہے. کلیم جو ہے وہ اپنے اسفیئر میں کام کرتا ہے، مرتضیٰ اپنے، آپ اپنے، زیدی صاحب اپنے، اور چاولہ صاحب اپنے، میں اپنے لحاظ سے کرتی ہوں. مگر یہ ہے کہ جہاں تک ریسرچ کا تعلق ہے کہ سوشل سائنس کی ریسرچ، باقی ساری باتیں تو ظاہر ہے جب آپ پڑھتے ہیں، ہسٹری پڑھتے ہیں یا سائیکالوجی پڑھتے ہیں اور گریجویٹ ہو کے نکلتے ہیں، تو آپ کی شخصیت سازی ہوتی ہے، آپ کی شخصیت، آپ کا مائنڈ شیپ ہوتا ہے، اور آپ جس فیئر میں بھی جاتے ہیں کریڈٹ آپ کی ایجوکیشن اور آپ کے پیرنٹس کو جاتا ہے. یہ تو ایک سائڈ پہ رکھیں. مگر سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ سوشل سائنس کی ریسرچ کا کتنا ہاتھ ہے ہماری اکانومی کی ڈیولپمنٹ میں، یا سوشل جو ہماری پروگرس ہے، یا اسی طرح پاپولیشن کی جو اس طرح سے گروتھ ہو رہی ہے، یا اس کو کس طرح سے ہم نے مینج کرنا ہے. ہیومن ریسورس ڈیولپمنٹ میں سوشل سائنس کا کیا رول ہے. میرے حساب سے سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ ہمارے ہاں جو ریسرچ ہو رہی ہے، یا ابھی ایون یہ کووڈ-19 کی تناظر میں اگر آپ دیکھیں کہ ایک بڑی ریسرچ کا ایک پرابلمز جو ہیں مجھے نظر آتے ہیں جو ٹریگر ہوئے ہیں کہ آپ تمام اسفیئرز میں، کیونکہ سوشل سائنس کا جو اسپیکٹرم ہے وہ بہت براڈ ہے ان ٹرمز آف ٹائم فریم، اور ان ٹرمز آف پرسپیکٹیوز، اور ان ٹرمز آف ڈسپلنز اور سبجیکٹس بہت بڑا ہے ایز کمپیئر ٹو دا نیچرل سائنس. نیچرل سائنس کا آبجیکٹیو اور بہت نیرو ڈاؤن ایک اس کا فوکس رہتا ہے. سوشل سائنس بہت براڈ ہے، مگر اس کا امپیکٹ یا اس کے جو چیلنجز ہیں، اس کا سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ اس کے اندر میں، چونکہ آپ نے میری یونیورسٹی کا پوچھا، تو میری تو ابھی میں پچھلے 6 سال سے شہید بے نظیر بھٹو وومن یونیورسٹی کی وائس چانسلر ہوں، جو کہ ایک 15 سالہ یونیورسٹی ہے. مگر میں گریجویٹ ہوں پشاور یونیورسٹی کی، جو کہ صوبہ سرحد یا خیبر پختونخوا کی سب سے بڑی اور پرانی یونیورسٹی ہے. اسی طرح قائد اعظم یونیورسٹی کی میں پروفیسر ہوں، جو کہ فیڈرل ایریا میں سب سے پرانی اور بڑی اور ریسرچ یونیورسٹی ہے. آپ کو میں یہ بتاؤں، اور اس کے ساتھ ساتھ میرے باقی یونیورسٹیز میں ایون اسلامیہ یونیورسٹی بھاولپور جانا پڑا، بلوچستان یونیورسٹی مجھے اتفاق ہوا کسی سیمینار کانفرنس میں گئی تھی، پنجاب یونیورسٹی چاولہ صاحب کی مہربانی سے میں کئی کانفرنسز میں نے اٹینڈ کی ہیں، میں گئی ہوں. یہ بہت بڑے شخصیت ہیں، بہت ہمبل ہیں. مگر میں آپ کو ان کی موجودگی میں یہ بتا دوں کہ سوشل سائنس کی جو بہترین ریسرچ ہو رہی ہے اور ہوئی ہے اور ہو رہی ہے، ہمارا سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ اس سوشل سائنس کی ریسرچ کی کوئی اہمیت نہیں ہے ہماری پالیسی سرکلز میں، یا کسی نے ضروری بھی نہیں سمجھا. قائد اعظم یونیورسٹی جو میری اپنی یونیورسٹی ہے، اس کی لائبریری بھری ہوئی ہے چاولہ صاحب کی تھیسس سے لے کے، اور ہمارے آخری اسٹوڈنٹ جو کل پرسوں وہ اس نے ڈیفینڈ کیا ہوگا، وہ سب پڑھی ہوئی ہیں وہاں پہ. میں نے تو اپنی زندگی میں کسی پالیسی سیکٹر سے، کسی بھی حوالے سے کسی کو نہیں دیکھا کہ وہ آئے اور چیک کرے کہ ہسٹوریکلی یا کنٹمپریری ہسٹری کے حوالے سے پالیٹکس میں یا کلچر میں یا سوسائٹی میں کیا ریسرچ ہوئی ہے جس سے ہم استفادہ کر سکتے ہیں. جتنی ہماری پالیسیز بنتی ہیں پاکستان کے اندر، وہ سب سچویشنل ریسرچ سے بنتی ہیں. مثلا ایک پروجیکٹ بن گیا، اس پروجیکٹ کے لیے آپ نے کچھ ریسرچر رکھ لیے اور وہ اس کے حوالے سے کوئی بیسک سچویشنل ریسرچ کر لیتے ہیں، جبکہ پیچھے جو اتنی بڑی ایکیڈیمک ریسرچ ہے وہ سب ایکیڈیمک ہی رہ جاتی ہے.
اس کی جو یوٹیلائزیشن ہے پالیسی میں, امپلیمنٹیشن میں, وہ کبھی میں نے نہیں دیکھی. اس لیے میں کہتی ہوں کہ اس کا سب سے بڑا چیلنج یہ ہے کہ اس کی جو ریسرچ ہے وہ کام میں نہیں لایا گیا. جو یونیورسٹی کے لوگ ہیں وہ پروجیکٹس کر لیتے ہیں, وہ اسٹوڈنٹس کی ریسرچ ایم فل پی ایچ ڈی کراتے ہیں, ایون وہ بی ایس 4 سیمسٹر کی جو فائنل ریسرچ ہوتی ہے. میں اپنی یونیورسٹی جو کہ نئی اور عورتوں کی یونیورسٹی ہے, مجھے موقع ملتا ہے تو میں کئی دفعہ اس بچوں کی جو ان کی تھیسس ایویلویشن ہوتی ہے اورل, اس میں بیٹھتی ہوں اور میں اتنی حیران ہوتی ہوں کہ اتنے چھوٹے بچے اور پھر لڑکیاں اور پھر اتنے کم ذرائع کے اندر وہ کتنی اچھی ریسرچ کنڈکٹ کرتے ہیں. اور کوئی ان کو گورنمنٹ, پروونشل گورنمنٹ, کیونکہ ہم پروونس میں ہیں, پروونشل گورنمنٹ تھوڑا سا ان کو ایک سپورٹ دے, کوئی سیڈ منی دے, کوئی ان کی آئیڈیاز کو اٹھائے, یا ان سے کہیں کہ ان کو آپ فردر میچور کریں, اس کو اسٹرینگتن کریں اور پروجیکٹ بنائیں اور اس کو ہم اون کرتے ہیں. تو میں آپ کو بتاؤں کہ جو سوشل سائنس کی ریسرچ ہے اس کی بالکل اونرشپ نہیں ہے. اس کی مثال میں آپ کو ادھر سے دوں کہ ہارورڈ یونیورسٹی, زیادہ تر ہم امریکہ اور یورپ سے مثالیں اٹھاتے ہیں. وہاں کیا ہوتا ہے کہ اگر ملک کے اندر ریسیشن ہے, چاہے وہ 2008 سے لے کے 9 والی ریسیشن کی اکنامک ریسیشن یا کوئی اور مسئلہ ہے, افغانستان کا ایشو ہے, آپ کو میں بتاؤں کہ وہاں کے جو نیو یارک یونیورسٹی کے پروفیسر, واشنگٹن ڈی سی یونیورسٹی کے پروفیسر, ہارورڈ یونیورسٹی کی, باسٹن ان کو وہ ایز ایڈوائزر لیتے ہیں. آپ مجھے بتائیں, اتنے 200 چینلز کی میڈیا ہے, آپ نے کبھی کوئی پروفیسر دیکھا ہے اس کی کوئی رائے لیتے ہوئے کہ اس وقت ملک کی کووڈ-19 میں, پالیٹکس میں, اکانومی میں کوئی اتنے مسائل کھڑے, چیلنجز کھڑے ہوئے ہیں, کسی چاولہ صاحب کو ہی بلا لیں, چاولہ صاحب کو بلا لیں کہ آپ بتائیں سر یہ ہم کیا کریں, ہمیں کس طرح سے نکلنا چاہیے. اچھا, افغانستان کے اوپر آپ دیکھیں کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے اندر, یا انڈیا کو دیکھیں, اس وقت قائد اعظم یونیورسٹی میں ہم کلیم کرتے ہیں ہسٹری ڈپارٹمنٹ میں کہ ہم ماڈرن ساؤتھ ایشیا کو فوکس کرتے ہیں. ہمارے ہاں کوئی انڈین پوسٹ پارٹیشن انڈیا نہیں پڑھایا جاتا یا اس کے اوپر کچھ وہ فوکس, کیونکہ لوگوں کا دل ٹوٹا ہوا ہے, ان کو انٹرسٹ نہیں ہے کہ ہم انڈیا کی فارن پالیسی پڑھائیں گے, جان لڑائیں گے, کہاں سے مٹیریل لے کر آئیں گے, مگر کسی کو فائدہ کوئی بھی نہیں. لہٰذا وہ ایکیڈیمک پہ ہی فوکس کر رہے ہیں, ریسرچز پہ کر رہے ہیں کہ جی پری پارٹیشن کی جو انڈیا ہے یا جو بھی چیزیں ہیں. میں جب یہاں تھی, میں فارن پالیسی آف پاکستان پڑھاتی تھی جو کہ کنٹمپریری ہسٹری کا سبجیکٹ ہے, مگر میں نے کبھی کسی پالیسی سیکٹر کے کسی شخص کو, فارن آفس کے کسی شخص کو ڈپارٹمنٹ آف ہسٹری میں آتے ہوئے نہیں دیکھا ہے کہ وہ آئیں اور ہم سے پوچھیں, یا کسی کو بلاتے ہوئے نہیں دیکھا ہے کہ ان کی کوئی رائے لے لے. تو میرے آپ اس کو نہ وہ کریں کہ میں ذرا اتنا گلومی پکچر پیش کر رہی ہوں, مگر یہ حقیقت ہے. میرے خیال میں آپ نے یہ بڑا میری دکھتی رگ پہ, یا اس ٹاپک کو لے کے دکھتی رگ پہ آپ نے ہاتھ رکھا ہے کہ سوشل, اور میں یعنی ایک طرف یہ حالت ہے کہ گلومی پکچر ہے, دوسری طرف میں ایک یہاں جب قائد اعظم یونیورسٹی میں تھی تو میں سوشل سائنس جرنل کی ایڈیٹر تھی. میں وہاں پہ ہوں ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ میں وائس چانسلر ہوں, مگر وہاں مجھے شوق ہے, لہٰذا میں وہاں کے جو جرنل ہے سوشل سائنس کا, اس کے میں ایڈیٹر ہوں. آپ مجھے یہ بتائیں, اتنی اچھی ریسرچز آتی ہیں اور اتنے اچھی لوگ ایفرٹ کرتے ہیں اور وہ چھپتے ہیں, مگر یہ کہ ایون ہائر ایجوکیشن کمیشن کا یہ حال ہے کہ انہوں نے ایک پالیسی بنائی ہے آج سے 6-7 مہینے پہلے, جس کے تحت تمام جرنل جو ہے دے آر کھڑے لائن, تمام جرنل کو انہوں نے لگا دیا کہ جی وہ ایک جمپ میں جو ہے نا وہ ہارورڈ اور ایشین سروے اور ساؤتھ ایشین سروے اور سینٹرل ایشین سروے لیول کے جرنل تک وہ پہنچ جائیں. بھائی آپ نے ان کے اوپر, ان کے ریسرچز کے اوپر ان کو اہمیت کتنی دی ہے, اس کی پیٹرنیج یا ان کی سپورٹ کتنی کی ہے کہ وہ جرنل, وہ ریسرچز فلرش کریں. اب خود ہی وہاں بیٹھ کے خود ہی سوال خود ہی جواب, وہاں بیٹھ کے وہ یہی سمجھتے ہیں یہ سب جو ریسرچز ہیں یہ بیکار ہیں. میں ایک فیر آپ کو بتا رہی ہوں بات کہ جتنی میں نے لوگوں کی پی ایچ ڈی اور ایم فل کی ریسرچز, ایون جو بچوں کی اس کی بی ایس 4 سیمسٹر میں آ کے فائنل ریسرچز آپ پڑھیں, آپ حیران رہ جائیں گے کہ کتنا رچ ہے ہمارا بچوں کا مائنڈ, اور ان پہ کتنے زبردست آئیڈیاز ہیں آپ کی پاپولیشن کے حوالے سے, انرجی کرائسس کے حوالے سے, کرائسس مینجمنٹ کے حوالے سے, ڈیزاسٹر مینجمنٹ کے حوالے سے, آپ کی کانفلکٹ ریزولوشن کے حوالے سے, انڈیا پاکستان کی جو حالات ہیں اس کے حوالے سے, یو ایس پاکستان, ساؤتھ ایشیا, افغانستان, اس حوالے, مڈل ایسٹ, اس کے حوالے سے بچوں کی آپ بات سنیں, ان کی آپ پڑھیں تو
سوشل سائنس کی ریسرچ کوئی نہیں پڑھتا, صرف یہی انہوں نے مائنڈ بنایا ہوا ایک مائنڈ سیٹ ہے جو کہ بڑا چیلنج ہے, اس کو کیسے ڈی کنسٹرکٹ کرنا ہے کہ آپ ان کو بتائیں کہ یہ ریسرچز آپ پڑھیں اور پھر رائے قائم کریں. تو میں سمجھتی ہوں کہ ایک طرف اپرچونٹی ہے اور دوسری طرف یہ مائنڈ سیٹ جو بنا ہوا ہے کہ ٹو ڈس آن دا سوشل سائنس ریسرچز کیونکہ یہ بیکار ہیں, یہ میرے خیال میں اس میں سے نکلنا ہمارے لیے سب سے بڑا چیلنج ہے. تھینک یو. شکریہ ڈاکٹر, آپ نے بہت ہی اہم نکات کے اوپر بحث چھیڑ دی ہے. حالانکہ 3 منٹ کا ہمارا ٹائم ہے, لیکن آپ کی گفتگو اتنی انٹرسٹنگ تھی کہ اس میں ہم محو ہو گئے. میں آتا ہوں ڈاکٹر اصغر زیدی صاحب کے ساتھ, جو کہ وائس چانسلر ہے GCU یونیورسٹی کے. ڈاکٹر صاحب, جو ڈاکٹر رضیہ سلطانہ نے جو اہم پوائنٹس اٹھائے ہیں جس میں اپیرنٹ رول ہمیں نظر نہیں آتا سوشل سائنسز کا, اور پھر جو پالیسی میکرز ہیں وہ بھی ہمیں کنسلٹ کرتے ہوئے نظر نہیں آتے, یعنی جو ریسرچ GCU کے اندر ہو رہی ہے, قائد اعظم یونیورسٹی کی ہو رہی ہے, ڈاکٹر رضیہ نے جس طرح بتایا, ڈاکٹر چاولہ صاحب کا جو رول ہے, اور پھر یہ ایک بڑا کردار ہے. انفیکٹ ڈاکٹر رضیہ سلطانہ کی یونیورسٹی جو خواتین کے حوالے سے ان کی آواز سوشل سائنس کے اندر جو آ رہی ہے, یہ بڑا ایک اہم کردار جو وہ ادا کر رہی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ہمارا کردار کیا ہے اور GCU کا کردار کیا ہے, اور اسپیشلی پالیسی میکرز کو ہم کس طرح اٹریکٹ کر سکتے ہیں کہ وہ ہم سے فیڈ بیک لیں؟ کا کہیں ہمارے اندر کوئی کمزوری تو نہیں ہے, اور نیریٹو بلڈنگ میں ہمارا کردار کیا ادا ہو سکتا ہے؟ پلیز. شکریہ, آپ نے سوال کرنے میں بھی اتنی ساری باتیں اچھی اچھی کہہ دی ہیں, اور ڈاکٹر رضیہ نے سارا پرابلم تو سامنے رکھ دیا ہے. تو مشکل یہ ہوتی ہے کہ جب کوئی اچھا سپیکر پہلے سے بول جائے تو پھر سمجھ نہیں آتی کہ ہم اب کیا اس میں ایڈ کریں, ویلیو ایڈ. لیکن اس کا یہ بھی فائدہ ہوتا ہے کہ اگر کوئی 1-2 پوائنٹ ہم نے ری ایٹریٹ کرنے ہیں, ری ایمفسائز کرنے ہیں, تو وہ اہم پوائنٹس جو ہیں وہ دوبارہ سے کہے جائیں. جو ڈاکٹر رضیہ جس مائنڈ سیٹ کی بات کر رہی ہیں, میں اسے ایک اور لفظ, 2 اور لفظ استعمال کر کے, سوسائٹل نارمس بنی ہوئی ہیں. سوسائٹل نارمس کیا بنی ہوئی ہیں؟ کس چیز کو ہم سکسیس کہتے ہیں, کس چیز کو ہم ایجوکیشن کہتے ہیں. ایجوکیشن سے مراد ہماری اگر صرف ڈگریاں حاصل کر لینا ہے تو وہ اگر وہ نارم ہے تو پھر اس نارم سے ہمارے سوسائٹل امپیکٹ کوئی کریٹ ہونے والا نہیں ہے. اگر ہم نے سوشل سائنسز میں جس طرح ہائر ایجوکیشن کے رولز یہ رکھے ہوئے ہیں کہ بس بچوں کو جلدی سے پروسیس سے گزاریں, ایک سیٹ کریکولم ان کو سب کو ایک ہی طرح کا پڑھائیں, ان میں کوئی کیوریوسٹی, کوئی کریٹیوٹی کا جذبہ نہ پیدا کریں, بس دھڑا دھڑ جو ہے نا ڈگری پہ ڈگری چڑھاتے رہیں. تو اور سوسائٹل نارم جب یہ بن جائیں کہ اس کو ہم سکسیس کا نام دیں اور اس کو ہم ایجوکیشن کا نام دیں, تو یہ کوئی بڑی سرپرائزنگ بات نہیں ہے کہ سوشل سائنس کا کوئی رول نظر نہیں آتا. لیکن اگر ایک ایسی سوسائٹی ہے کہ جس میں سوشل تھنکرز کو اہمیت دی جاتی ہے, سوشل انجینئرنگ ایسپیکٹس کو سمجھا جاتا ہے, جیسے اگزامپل دی گئی کہ بھئی جب آپ مفکر بٹھاتے ہیں روزمرہ کے معاملات کو ڈسکس کرنے کے لیے, تو اس میں کون سے آپ کو پروفیسرز نظر آتے ہیں سوشل سائنس والے کہ جنہوں نے بہت اچھی طریقے سے ریسرچ کی بھی ہے کہ ہماری سوشل انجینئرنگ میں ہمیں کس قسم کی ریفارمز, کس قسم کی انٹرونشنز کی ضرورت ہے. تو میرا خیال ہے کہ ایک تو پہلے تو ہم جو ہے نا اپنی نارمز کی طرف چلے جائیں, سوسائٹل نارمز کی طرف چلے جائیں, اور وہاں پہ ڈسٹرپشنز آنی چاہیے کہ پیرنٹل جو سٹینڈرڈز ہیں یا پیرنٹل پریفرنسز ہیں ان کو بھی تھوڑا سا تبدیل ہونے کا سلسلہ بنانا چاہیے, تاکہ وہ سوچ سکیں کہ بزنس, ایجوکیشن, انجینئرنگ اور میڈیسن کے علاوہ بھی آپشن ہیں سوشل سائنس میں. پیرنٹل نارمز کس طرح چینج ہوں گی, جبکہ آپ ڈاکٹر رضیہ نے یہ بات کر دی ہے کہ جب سوسائٹی میں ہم اچھی رسپیکٹیبل جابس جو ہیں سوشل سائنٹسٹ کو آفر کرنا شروع کر دیں. میں اپنی اگزامپل دیتا ہوں کہ میری پہلی جاب انگلینڈ میں جو ہوئی وہ ہوئی تھی UK کا جو ڈپارٹمنٹ فار ورک اینڈ پینشنز ہے اس میں ہوئی تھی, اور وہ ایک بڑا ڈپارٹمنٹ ہے کہ جس میں ایویڈنس بیس پالیسی میکنگ کی جاتی ہے. خیر میں تو اکنامکس پڑھ کے آیا تھا, آکسفورڈ یونیورسٹی سے اکنامکس پڑھ کے آیا تھا, اور میں بہت کوانٹیٹیو تھا, تو سمجھ سکتے ہیں کہ بھئی انہوں نے جمع تفریق کرنی ہوتی تھی تو ہماری ان کو ضرورت تھی.
لیکن جو اور میں سینئر اکنامک ایڈوائزر گیا تھا، لیکن انہیں سینئر ایڈوائزرز میں ایک دو فلسفی کے گریجویٹس، تو ہم بڑے حیران ہو کے پوچھتے تھے کہ بھئی ان کا کیا کام ہے ڈپارٹمنٹ کو ورک اینڈ پینشن، جہاں کہ ہم سوشل ویلفیئر بینیفٹس کی بات کر رہے ہیں یا پھر ہم پینشنز کی بات کر رہے ہیں اور لیبر مارکیٹ اپرچونیٹیز کی بات کر رہے ہیں. تو وہ یہ کہتے تھے کہ فلسفی کا جو ہے بڑا اہم رول ہے کہ وہ یہ بتائے کہ سوسائٹی کی کیا نارمز ہونی چاہیے، کیا ہم نے جو ہے نا کس طریقے سے لیڈ کرنا ہے اپنی سوسائٹی کو. اور ان لوگوں نے بیٹھ کر جہاں ایک طرف آپ بڑے بڑے ماڈلنگ سے جمع تفریق کر رہے ہوں گے، تو وہ اس کی سوسائٹی کی ایتھوز اور پیتھوز کو جو ہے نا ڈسکس کر رہے ہوں گے. تو کیا ہمارے یہاں ہوتا ہے؟ ہمارے یہاں کیا انڈیجنس نالج کو ہم یوز کرتے ہیں؟ کہاں بات کرتے ہیں ہم اپنی پالیسی میکنگ کے وقت کہ ہماری سوسائٹی کے ایتھوز یہ ہیں اور پیتھوز یہ ہیں؟ اور کہاں ہم بات کرتے ہیں کہ انڈیجنس ریسرچ جو ہے اس سے جو ایویڈنس نکل رہا ہے اس کے مطابق ہم نے اپنی پبلک پالیسی میں میکنگ کرنی ہے؟ تو میں سوال زیادہ کر رہا ہوں، جواب کم دے رہا ہوں، اس لیے کہ ہماری بہت سی کمزوریاں ہیں، اور ان کمزوریوں کا مقصد یہ نہیں ہے کہ ہم سیلف فلیجلیشن میں مصروف ہیں کہ بھئی اپنے آپ ہی کو بس برا بلا کہہ کے اور پھر کتھارسس ہو جاتا ہے ہمارا اور پھر ہم آرام سے سو جاتے ہیں، پھر اگلے دن پھر وہی پروسیس شروع کر دیتے ہیں. اس کا مقصد یہ ہے، ان سب باتوں کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ اگر ہم پرابلمز اپنے آئیڈینٹیفائی کر لیں تو ہم ان کے سلوشنز بھی کر سکتے ہیں. اور میں بس 1 منٹ اور لوں گا، مجھے احساس ہے کہ میرے بہت اچھے دوست دوسرے چاولہ صاحب، کلیم اللہ صاحب نے بھی بولنا ہے. میں صرف ایک بات کہوں گا، آپ نے گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کی بات کی تو میں اسے تھوڑا سا اور بڑھا دیتا ہوں کہ رول آف ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز کی بات کر لیتا ہوں. دیکھیں، رول آف ہائر ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز میں ہمارے انسٹیٹیوشنز پہ زیادہ تر ریسرچ وہ ہو رہی ہے جو کہ ایکڈیمک امپیکٹ کی طرف دوڑ رہی ہے. ہم نے ایکڈیمک امپیکٹ سے نکل کر سوسائٹل امپیکٹ کی طرف آنا ہے. ہماری بہت ساری ریسرچ ایسی ہو رہی ہے کہ وہ ریپلیکیشنز ہو رہی ہیں. ہم نے ریپلیکیشن سے نکل کر انوویشنز کی طرف آنا ہے. تو یہ سب باتیں جو ہے نا جی، کہنا آسان ہے، لیکن آپ کو ویری ہائی لیولز پہ سوشل تھنکرز چاہیے. اور سوشل تھنکرز کون پیدا کرے گا؟ سوشل تھنکرز جو ہے وہ کیمسٹری کا اسٹوڈنٹ نہیں بنے گا، فزکس کا اسٹوڈنٹ نہیں بنے گا. سوشل تھنکر بنے گا آپ کی سوشیولوجی کا، اکنامکس کا، فلسفی کا. یہ وہ سبجیکٹس ہیں جو کہ ہم نے ہائی لائٹ کرنے ہیں، ان کی امپورٹنس سوسائٹی میں بتانی ہے، اور ایز اے ہول ایک چینج لانی ہے اپنی سوسائٹی میں کہ جو ان لوگوں کی اہمیت کا احساس کر سکے. میں یہیں رک جاتا ہوں، اگر آپ نے پھر کوئی بات کرنی ہوگی تو میں پھر شکریہ زیدی صاحب. اب میں ڈاکٹر محمد اقبال چاولہ صاحب، آپ سے یہ سوال یہ ہے، بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھایا جو کہ چپتی ہوئی پوائنٹ ہے انفیکٹ ہماری سوسائٹی کے حوالے سے، کہ ہماری جو ایکیڈیمک ایکٹیویٹی ہیں جو زیدی صاحب نے فرمایا وہ ایکیڈیمک اورینٹیڈ ہیں، سوسائٹل اورینٹیڈ نہیں ہیں. پھر انہوں نے ویلیوز اینڈ ایتھوز کی بات کی کہ انفیکٹ ویلیوز اور ایتھوز بھی ہماری سوسائٹی میں اس طرح کے نہیں ہیں جہاں پہ ہماری جو سوسائٹی ہے وہ اہمیت دے سوشل سائنس کو. تو اس حوالے سے میرا سوال یہ ہے کہ وہ رسپانسبلٹی کس کی ہے کہ وہ ایتھوز اینڈ ویلیوز کو ڈیولپ کرے جہاں پہ سوشل سائنس کی اہمیت ہو، اور ایک سوشل سائنٹسٹ کوآرڈینیٹ کرتے ہوئے پالیسی میکرز کے ساتھ ایک نیریٹو بلڈ اپ کرے جس سے معاشرے کے اندر بھی اور باہر کی دنیا میں بھی پاکستان کا نام اور اس کی وقت میں اضافہ ہو. آپ کی آواز میوٹ ہے ڈاکٹر صاحب، آپ کی آواز میوٹ ہے، کائنڈلی سے جی پلیز ان میوٹ کریں. آپ کیجیے، میری طرف سے اوپن ہے. جی اسے ان میوٹ کر دیجیے پلیز. اب آواز آئی آپ کو؟ جی پلیز اب آئی بات. میں جی سب کو سلام عرض کر رہا ہوں، سلام پیش کر رہا ہوں ڈاکٹر مرزیا کو، زیدی صاحب کو، کلیم اللہ صاحب کو، مرتضیٰ صاحب کو، اور آپ کو بھی. اور اتنی اچھی باتیں پہلے ہی ہو گئی ہیں اور آپ نے بہت مشکل سوال پوچھا ہے جس کا میرا خیال ہے ڈاکٹر رضیہ پہلے ہی
اس پر بہت سیر حاصل گفتگو کر چکی ہیں، اور ڈاکٹر زیدی صاحب نے جیسے کہا سوال زیادہ اٹھائے ہیں اور جواب بھی اس سوال کے اندر موجود ہے۔ رہا یہ کہ میں تھوڑا سا کیونکہ تاریخ کا طالب علم ہوں، میں ذرا تاریخ بتاتا جاؤں، آج ہم یہاں پر جو پہنچے ہیں، ہماری جو فکر پہنچی ہے، ہماری جو سوشل سائنس پہنچی ہے، اس کا ہسٹوریکل پرسپیکٹو دیکھ لیجیے۔ 1947 میں ہم داخل ہو تو صرف ایک یونیورسٹی ہے جس کا نام ہے یونیورسٹی آف دا پنجاب۔ اس کے بعد سے لے کر آج ہم 200 سے زیادہ یونیورسٹیاں ہمارے ملک میں آ چکی ہیں، جس میں اسپیسیفکلی فیمیل کے لیے بھی ہے، وومن کے لیے بھی ہے، جس میں ہماری مردی وائس چانسلر صاحبہ ڈاکٹر رضیہ صاحبہ۔ اور پھر ان ڈپارٹمنٹ میں جو پبلک سیکٹر یونیورسٹیاں ہیں اور پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیاں ہیں، پبلک سیکٹر یونیورسٹیوں میں تو پھر بھی سوشل سائنسز کو تھوڑی بہت اہمیت دی جاتی ہے، جبکہ پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیوں میں کوئی اہمیت نہیں دی جاتی۔ آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی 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 پلیز۔ اچھا سوری، شروع ٹیکنیک۔ اچھا، پرائیویٹ سیکٹر یونیورسٹیوں میں مثلاً ہمارے بیٹھے ہیں اکانومسٹ اور بہت بڑے ان کے میں اعزاز سے ہمارے قائدین زیدی صاحب بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہمارے سوشل سائنسز میں اگر کسی ڈسپلن اور سبجیکٹ کو اہمیت حاصل ہے وہ اکنامکس ہے۔ وہ اس لیے اکنامکس ہے کہ وہ مارکیٹ اورینٹڈ ہے۔ اچھا، ہمارے یہاں سوچا جائے کہ جی ہارورڈ کی طرح، جناب کیمبرج اور آکسفورڈ کی طرح ایلیٹ کلاس پڑھنے کے لیے آئے گی۔ سوشل سائنسز میں زیادہ تر وہ لوگ پڑھنے آتے ہیں جو لوور مڈل کلاس سے آتے ہیں، جو تھوڑے سے ریلی ہوتے ہیں، وہ اپنے آپ کو جناب سائنسدان بنانا چاہتے ہیں، میڈیکل میں جانا چاہتے ہیں، اب آئی ٹی میں جانا چاہتے ہیں، اور جس کو کچھ نہ ملے، ہمارے یہاں قائد اعظم یونیورسٹی میں بھی دیکھ لیجیے، ہسٹری ڈپارٹمنٹ، اینتھروپالوجی ڈپارٹمنٹ، آئی آر انٹرنیشنل ریلیشنز، اکنامکس کی نسبت میں بات کر رہا ہوں، اس پہ جب میں پڑھا تھا وہ بہت کم اس کا لوگ آتے ہیں۔ اچھا، جب اس کم پیسہ آ رہا ہے، لیکن اس کے باوجود ہمیں فخر ہونا چاہیے کہ ہمارے جو اس وقت اگر ہم آج پاکستان میں جو سوسائٹی چینج کی بات ہو رہی ہے، وہ یقیناً ہم گراس روٹ لیول پر نہیں گئے ہیں۔ بالکل میں ڈاکٹر رضیہ سے اتفاق کرتا ہوں، پالیسی میکرز ہمیں کوئی اہمیت نہیں دے رہے ہیں، مگر ہم اپنے تئیں ہمارا جتنا بھی جورسڈکشن ہے، ڈومین ہے، اب دیکھنا ہم یہاں سارے جو بیٹھے ہیں، ہم قائد اعظم یونیورسٹی کی ایکسٹینشن بیٹھے ہیں، اپنی اپنی جگہوں پر ہم اپنا بہت اہم کردار ادا کر رہے ہیں۔ اب میں اپنی یونیورسٹی کی مثال دیتا ہوں، ہمارے یہیں پر پنجاب یونیورسٹی میں ہسٹری ڈپارٹمنٹ میں جب آیا تو 70-80 طالب علم تھے اور صرف ایم اے پروگرام چل رہا تھا۔ اب میں ریٹائر ہوا اسی سال، تو اس وقت نہ پاکستان اسٹڈیز بھی ہو رہا، آرکیالوجی بھی ڈپارٹمنٹ بن گیا، ایم فل پروگرام بھی لانچ ہوا، پی ایچ ڈی بھی ہوا، اور پوسٹ ڈاکٹریٹ بھی لانچ ہوا۔ یہیں پر میں نے 2 پوسٹ ڈاکٹریٹ بھی یہاں پر پاکستان میں شہری ہسٹری میں ہمارے پہلا بھی۔ تو اپنے پھر تحقیق ایم اے میں تو ہوتی ہی ہے، جیسے قائد اعظم یونیورسٹی میں سیمسٹر سسٹم تھا، یہاں ایک اینول سسٹم تھا، وہاں پر بچوں کو اور طرح سے ٹریننگ دے رہے تھے، ہمیں وہاں اور طرح سے ٹریننگ حاصل ہوتی۔ اچھا، جب ایم فل میں بچے آئے ہیں تو آپ یقین کیجئے ہماری جو پہلا بیچ تھا اور سیکنڈ اور تھرڈ بیچ وہ تمام یونیورسٹیوں میں پڑھا رہے ہیں۔ پھر جو پی ایچ ڈی بھی جو پروڈیوس ڈاکٹر صاحب کہہ رہی ہیں، پی ایچ ڈی بھی جو پروڈیوس ہوئے قائد اعظم یونیورسٹی سے پڑھی، آپ دیکھیں بڑی بڑی یونیورسٹیوں میں وہ پروفیسرز بنے ہوئے ہیڈ آف دا ڈپارٹمنٹ۔ اسی طرح پنجاب یونیورسٹی سے، اسی طرح جی سی یونیورسٹی کے بھی بہت اچھا اسٹاف ہسٹری ڈپارٹمنٹ نے نکالا ہے۔ پھر یہاں پر میں پنجاب یونیورسٹی میں دیکھتا ہوں جینڈر اسٹڈیز کھل گیا، سوشیالوجی بہت پھیل گیا، ٹھیک ہے، پولیٹیکل سائنس نے بہت ترقی کی۔ پھر یہاں پر جو ہمارے سینٹرز تھے جو بھٹو دور میں بنے، بہت یکدم بھٹو دور میں یونیورسٹیاں بھی بنی، جیسے یونیورسٹی کو اہمیت حاصل کی۔ آپ وہ سینٹر جو تھے، پاکستان اسٹڈی سینٹر، ایشیا اسٹڈی سینٹر، آپ کا جو سینٹر ہے سینٹر سینٹرل ایشیا، وہاں سے دیکھیں کتنے بڑے بڑے نامور لوگ پڑے ہیں۔ تو یہ جو سینٹرز کا رول تھا وہ تھنک ٹینکس کا، اب تھنک ٹینکس کو بتا دیے، پروجیکٹ آپ نے دیے نہیں، فنڈنگ آپ نے دیے نہیں، فنڈنگ جو دے رہا ہے وہ آپ دیکھ رہے این جی اوز دے رہے ہیں۔ اور سوشل سائنس میں گفتگو کو کرنے آتا ہے، جو ڈاکٹر رضیہ صاحب نے بات کی، مزے کی بات ہے، وہ آتے ہیں جو سائنٹسٹ ہیں، اور سائنٹسٹ بات کر رہے ہوتے ہیں سوشل سائنس میں، اور بھلا بھائی تم اپنے ایریا پہ تو گفتگو کرو، لوگوں کو سمجھ شاید وہ ڈرتے ہیں کہ اپنے ایریا میں بات کریں کہ لوگوں کو سمجھ نہیں آئے گی، میتھ کو سنے گا،
फिजिक्स को कौन समझेगा, वो फिर आकर अथॉरिटेटिव ओपिनियन हमारे सोशल साइंसेज में देते। मैं अभी डेटा कलेक्ट कर रहा था, सारा उन लोगों ने लिखा जो एनजीओ पे काम करते। मसलन एक हमारे टीचर यहाँ पे मेरे को भी थे, बहुत बड़े नाम और साइंटिस्ट थे, 2007 में ये फरमा रहे हैं जब पाकिस्तान में सोशल साइंस पे कोई भी रिसर्च हुई, जो काम पीएचडी का हुआ है या जो काम हुआ वो थर्ड क्लास है, विषय। अब एक साइंटिस्ट हमारे रिसर्च पर ओपिनियन दे रहा है। डॉक्टर साहब नजरिए से मैं बात करते हुए ये भी कहूँगा, यहाँ पॉलिसी सास और मीडिया और जो मैसेज हैं वो हमारी रिसर्च पर वो जो नहीं देते, तो बदकिस्मती से हम भी नहीं देते। हम भी एक दूसरे की पब्लिकेशन को ना पढ़ते हैं, ना उसके इम्पैक्ट को पूरी तरह जानते हैं, और ना ही हमारा आपस में ये तो इत्तेफाक है कि हम सारे मुर्तजा साहब की वजह से या आपस में हमारा ताल्लुक है, मिल रहे हैं, एक दूसरे को जान रहे हैं, लेकिन हमें नहीं पता कि बलूचिस्तान में साहब क्या पब्लिकेशन कर रहे हैं। बेशक हमारा एक इंटरेस्ट है, और रहा था जो HEC ने हमें जर्नल दिए थे, मैं चला रहा था इत्तेफाक से, इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच हमने अपनाई, मल्टी डिसिप्लिनरी उसमें आए, जो कि बहुत नामवर लोगों ने लिखे, बांग्लादेश से, इंडिया से, अफ्रीका से, चाइना से, कोरिया से भी लोगों ने हमें पब्लिकेशन यहाँ भेजी। डॉक्टर रजा साहब जो चला रही उसमें भी कितने लोगों ने किया, मगर पढ़े कौन? हम सोशल साइंटिस्ट भी एक दूसरे को, हमें पकड़ है कि हम किसी अमेरिकन को कोट करें। डॉक्टर साहब जल्दी साहब आपसे इजाजत है, अमेरिकन को कोट करें और हम ब्रिटिश को कोट करें ताकि हमारी बात में वजन आए। जबकि जो मैं डॉक्टर साहब की बात कर रहा हूँ उसको हमारे कल्चर का नहीं पता, डॉक्टर साहब ने जैसा उन्हें हमारे नॉर्म्स का नहीं पता, उसे हमारी पॉलिटिकल डायनेमिक्स का नहीं पता, हमारी पॉलिटिकल डेवलपमेंट का नहीं पता। हम डॉक्टर रफीक अफजल को कोट नहीं करेंगे, हम डॉक्टर सिकंदर रयाद को कोट नहीं करेंगे, हम खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से कल्चर के हवाले डॉक्टर मिर्जिया को नहीं पढ़ेंगे, ना कोट करेंगे। तो इस तरह हमें जब बलोचिस्तान के हवाले से कलीमुल्लाह साहब को नहीं कोट करेंगे, या इमाम कोसर को नहीं करेंगे, सिंध के हवाले से, पंजाब के हवाले से हम नहीं करेंगे। इसलिए नहीं करेंगे, हम समझते हैं हमारा कद छोटा रह जाएगा, होना रह जाएगा। तो मेरा ख्याल है कि हमें भी आज के इस निश्चित से फायदा उठाते हुए हमें भी ये सोचना है, हमें एक दूसरे को, जैसे डॉक्टर साहब की बॉडी में ममनून हूँ साहब का, हमें एक दूसरे को इज्जत देना है, मुकाम देना है, उसकी पब्लिकेशन को लोगों तक पहुंचाना है, पॉलिसी सालों तक पहुंचाना है। मीडिया, अच्छा मीडिया में उन्होंने रखे हुए हैं खास मजाज के लोग जो उनके एक सोच को, माइंड सेट को आगे पहुंचाएं। एक तरफ ऐसा ग्रुप है जो हुकूमत को और लोगों को जो हुकूमत बनाने वाले हैं उनको सपोर्ट करता है, दूसरा मीडिया वो है जो बिल्कुल दूसरी तरफ चला जाता है। और हमारे जैसे एकेडमिक्स की सोच, तो हमने तो बैलेंस देनी है, हमने तो उसकी नवीकरण करनी है, हमने तो फिर वो हमें बुलाकर उनके जो वेस्टेड इंटरेस्ट है वो पूरे नहीं होते। 12 फिर भी हमें साल से जब हिस्टोरिकल मोमेंट होती है डॉक्टर साहब, वो कोई ना कोई हमें जहमत दे देता है, लेकिन वो फिर जो लोग टेक्निक सोशल साइंसेस दुनिया से अगर हम मुआवजा करें, देखिए हमारे यहाँ पूरा ट्रेंड्स मौजूद है दुनिया में, जो अंडर करंट चल रहे हैं, जिसका ज़्यादा जिक्र कर रहे हैं, हमारे माशरे में भी, हमारे मुल्क में भी बहुत सारा काम, जैसे डॉक्टर रजिया BS लेवल की बच्चियों की बात करी, मैं भी गया हूँ, देखा मैंने। अब देखिए एक मुआशरा देखिए, वहाँ से जो बच्चियाँ उठी हैं, ये तो इनकी लीडरशिप क्वालिटीज है, उनको इतना मौका दिया है, प्रेस की पैदा की है, और उनके अंदर क्रिएशन की जो आर्ट है वो उन्हें डेवलप करने की कोशिश की है। तो मेरा ख्याल है जो आपका सवाल था कि हम क्या रोल अदा कर सकते हैं, हमारा रोल डॉक्टर साहब इसी तरह ट्रिकल डाउन इफेक्ट है। हमारे बच्चे कॉलेजेस में भी पढ़ा रहे हैं, हमारे बच्चे अकेडमीज में भी पढ़ाते हैं, स्कूल में पढ़ाते हैं, लिहाजा हम या तो हम कम्युनिटी सर्विस भी करें साथ, तो वो एक ही वक्त में टीचिंग भी कर रहे हैं और क्रिएशन भी हो रहा है, तकनीकी काम भी हो रहा है, तकनीकी काम भी हो रहा है। मगर जो आपने पहले जिक्र किया कार्ल मार्क्स का, लॉक का, जॉन लॉक का, या रूसो या मोंटेस्को, वो देखिए इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की पैदावार, हमारे यहाँ इलामा इकबाल फ्रीडम मूवमेंट की पैदावार, हमारे यहाँ पाकिस्तान बनने के बाद फैज पैदा हुआ, फ्रांस पैदा हुआ, और बहुत सारे नामवर थिंकर फिलासफर मौजूद है, मगर हम उनको एक्नॉलेज नहीं करते। तो मैं बाद में फिर आपसे ज़्यादा बात करूँ। बहुत शुक्रिया
اقبال چاولہ صاحب، بڑے امپورٹنٹ پوائنٹ آپ نے اٹھایا. جس طرح آپ نے کہا کہ سوال مشکل تھا، اتنا ہی آسان آپ نے جواب بنا کے دیا. کلیم اللہ، میں آپ کی طرف آتا ہوں اور کافی عرصے کے بعد آپ کو سننے کا موقع مل رہا ہے. انفیکٹ کلیم، جس طرح سے ڈاکٹر رضیہ سلطانہ نے فرمایا کہ اپیرنٹ کوئی رول نظر نہیں آتا سوشل سائنس کا، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ پالیسی میکرز جو ہیں وہ آپ کو آپ کی ریسرچ کو اہمیت دینے کے لیے تیار نہیں ہیں. ڈاکٹر زیدی صاحب نے جو پوائنٹ اٹھایا کہ کوئی ویلیوز یا ایتھوس ہمارے معاشرے کے اس طرح نہیں ہے جہاں پہ ہمیں سوشل سائنس کی رسپیکٹ کرتے ہوئے نظر آئی. ڈاکٹر اقبال چاولہ نے بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ اٹھایا کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم سوشل سائنٹسٹ خود ایک دوسرے کو رسپیکٹ نہیں دیتے، اور ساتھ میں جو نیچرل سائنٹسٹ ہیں وہ بھی بعض اوقات سوشل سائنس کے اندر اسٹیفن پی کوہن بننے کی کوشش کرتے ہیں دوسرے لفظوں میں. تو آپ مجھے بتائیے کہ کوئٹہ کی کیا صورتحال ہے، بلوچستان کی کیا صورتحال ہے سوشل سائنس کی، اور وہاں پہ کس قسم کے مسائل جو ہیں آپ لوگ فیس کر رہے ہیں، اور آپ کی نظر میں کیا چیلنجز ہیں بنیادی طور پر بلوچستان میں اسپیشلی اور اوور آل پاکستان کے حوالے سے. آپ کی آواز نہیں آ رہی، ان میوٹ کیجئے پلیز. کلیم ان میوٹ کیجئے. اب بولیے کلیم اللہ. آپ کی آواز نہیں آ رہی، جب تک آپ اسے سیٹ کر لیجئے. ان دا مین ٹائم میں مرتضیٰ نور کی طرف جاتا ہوں. مرتضیٰ، چونکہ آپ پاکستان کی سوشل سائنس کنسورشیم کے کوآرڈینیٹر ہیں، اور آپ کے پاس اوور آل پکچر ہے ساری یونیورسٹی کی، ساری یونیورسٹیز آپ کے ساتھ ان ٹچ ہیں، اور آپ بہت ایکٹیو بھی نظر آتے ہیں، اور آج کا جو سیشن ہے یہ بھی آپ کی مرہون منت ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں کیا چیلنج؟ ہاں جی، آواز آ رہی ہے. آ رہی بالکل آ رہی ہے. کلیم صاحب کو پہلے لے جی. کلیم اللہ آپ پلیز بولیے. جی پلیز. ایسا ہے کہ جو ہمارے سینئرز نے بات کی، ڈاکٹر چاولہ صاحب، ڈاکٹر سلطانہ صاحبہ نے، باقی نے، میں چونکہ ہسٹری کا اسٹوڈنٹ ہوں اور ڈاکٹر صاحب میرے سینئر ہیں، ٹیچر رہے ہیں. دیکھو، پاکستان میں جو اسٹیٹ نیریٹو ہے سوشل سائنس کی، اگر آپ پاکستان کی ہسٹری اٹھا لیں تو اس میں واضح طور پر پاکستان میں تقریباً ہاف آف دی ایئر جو ہے ماشاء اللہ فوجی حکومت رہی ہے، جو کسی بھی صورت سوشل سائنس کا جو کام ہے، سوشل سائنٹسٹ کا ایشوز کو اٹھانا ہے، جمہور کے ایشوز کو اٹھانا ہے، سوشل ایشوز کو اٹھانا ہے، اور آپ نے اس کو میڈیا تک پہنچانا ہے، پبلک تک پہنچانا ہے. تو اس میں واضح طور پر آدھا حصہ ہمارے ملک کا، آدھا جو پارٹ ہے وہ تو فوج، جو سو کال جمہوریت رہی ہے، جو آج بھی ہے، اس سے پہلے نواز شریف کے دور میں، بے نظیر کے دور میں، یا ایون 73 میں جب کانسٹیٹیوشن بنا جو 4-5 سال کے لیے بھٹو کا دور تھا، تو اس میں آپ دیکھیں جو ہمارے لکھنے والے تھے، ہم چونکہ اسٹیٹ کے ملازم بھی ہیں، سرکاری ملازم بھی ہیں، ہم پہ ایک تو ویسے بھی ایک قسم کا خوف طاری ہے ہمارے لکھنے والے پر. جو اچھا لکھ سکتے ہیں، جو پبلک کر سکتے ہیں، اس پہ آلریڈی پابندی ہے. جو کچھ بہت تھوڑا بہت بولنے والے ہیں، اس کو ہماری یونیورسٹیوں میں ان ریسرچ آرٹیکلز کو یا ان کی اوپینین کو پبلک کیا ہی نہیں جاتا ہے. اور جہاں تک پارلیمنٹ میں پالیسی میکنگ کی بات ہے، وہاں تو ہمارے چاولہ صاحب دین رہے ہیں، میڈم پروفیسر وائس چانسلر، ان کا سے ان کی اوپینین نہ صوبائی اسمبلی میں، نہ سینٹ میں، نہ قومی اسمبلی میں وہ تکلیف ہی نہیں کرتے. اس کو پتہ ہے کہ اگر ہم ان سے پوچھیں گے، اگر ہم ان کی اوپینین پوچھیں گے تو ان کی اوپینین عوام کی اوپینین ہوگی، جمہور کی اوپینین ہوگی. میڈم نے بہت اچھی بات کی، چاولہ صاحب نے اچھی بات کی، ہم ایک دوسرے کو ریسپیکٹ نہیں دیتے. آپ یقین کریں، پنجاب یونیورسٹی کے ٹیچرز ہمارے یونیورسٹی نہیں آتے ہیں، بہت کم لوگ یہاں وزٹ، جو یونیورسٹی ٹو یونیورسٹی وزٹس ہے. ہمیں افغانستان کے انٹرنل معاملات کا کوئی پتہ نہیں ہے کہ واٹس از گوئنگ آن ان افغانستان. ہم نے کبھی وزٹ نہیں کیا، نہ ہمیں چھوڑنے دیا جا رہا ہے. پچھلے سال کھندار کی ایک یونیورسٹی نے مجھے انوائٹ کیا، مجھے اجازت ہی نہیں دیا گیا. میں نے جو اپلائی کیا، وہ اتنا پیچھے پڑ گئے ہیں کہ میں اپنی صفائیاں پیش کرتا رہا.
हम इंडिया नहीं जाते, इंडिया वाले यहाँ नहीं आते, बांग्लादेश नहीं जाते, बांग्लादेश वाले यहाँ नहीं आते, ईरान नहीं जाते, तो हमारे जो सोशल साइंस के लिए बहुत ज्यादा चैलेंजेस है और उसमें अपॉर्चुनिटीज हमने निकालना है। हमने अपने जो अभी हायर एजुकेशन कमीशन, मैं चूंकि फपवासा का सेक्रेटरी जनरल हूँ, डॉक्टर बनूरी से उससे पहले बात होती थी, हमारे उनसे यही ऑब्जेक्शन है कि आपने रिसर्च जर्नल्स को लिमिटेड कर दिया। अब एक टीचर है, मैं हूँ, मैं असिस्टेंट प्रोफेसर हूँ, मैं प्रोफेसर बनूंगा, मैंने 15 पेपर पूरे करने, जिस दिन पूरे हो गए मैं प्रोफेसर बना, बस फिर मेरी जिम्मेदारी खत्म। ये शऊर जो है पहले हमने अपने फैकल्टी में क्रिएट करना है। फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जो है यूनिवर्सिटियों में बहुत मस्ट है, स्टूडेंट को इन्वॉल्व करना है, यूथ को इन्वॉल्व करना है, टीचर्स को इन्वॉल्व करना है, उसको हमने इनकरेज करना है कि दे शुड कम, बाहर आए, लिखे, अखबारात में लिखे। अभी मीडिया में आप देख के 35-40 लाख जो एंकर पर्सन है वो ले रहे, दे आर ऑल मोस्टली ऑल ऑफ देम आर पेड। किसी ने इसके हक में बोलना है, किसी ने कब बोलना है। हम जैसे लोगों को जो हम सही मानों में रिसर्च करते हैं, टीचिंग करते हैं, हमने भी उस स्पेस को जो उन्होंने क्रिएट किए उसको फिल करने की हमने खुद से भी कोशिश नहीं की है। हमसे मतलब ये है कि मोस्ट ऑफ द सोशल साइंटिस्ट जो है, तो ये हमारी मसाइल है, बलूचिस्तान के भी ये मसाइल है। मैंने खुद एक आर्टिकल छपवाया, मुझे शोकाज नोटिस दिया गया कि योर नैरेटिव इज नियर टू पीटीएम, लिहाजा आपको शोकाज नोटिस जारी किया। अभी तक वो मेरे पर्सनल फाइल में पड़ा है। आप जो है ना किसी इशू पे ओपनली बात कर ही नहीं सकते। स्टेट की इतना कदगन लगाया गया है कि आप अगर ओपनली इश्यूज पे बात करें तो उस पे बड़े मसाइल होते हैं। लेकिन वी हैव टू फेस, सिंस वी आर सोशल साइंटिस्ट, सिंस वी हैव गॉन टू द हिस्ट्री, हमने पढ़ी है, हम समझते हैं कि पाकिस्तान के फ्यूचर जो है ना वो जमहूरियत से उसका मजबूत रिश्ता है। और हम एक फेडरेशन है, पंजाब के साथियों को यहाँ आना चाहिए, हमें वहाँ जाना चाहिए, स्टूडेंट टू स्टूडेंट विजिट होना चाहिए। पहले ये होता था, अभी स्टूडेंट टूर्स खत्म, टीचर्स पीएचडी ओपन डिफेंस के लिए आते, एमफिल के लिए आते थे वाइवा लेने, वो खत्म। कम अज कम आज हम 5 साथी वीडियो लिंक के जरिए एक दूसरे से बात करें, बहुत सी चीजें इससे भी हमारी क्लैरिटी हो जाती है। अगर हम ज्यादा इंटरेक्शन हो तो उससे बेहतर नताइज निकल आएंगे और पाकिस्तान में सोशल साइंस के फ्यूचर है। विदाउट दिस सोशल साइंस कोई भी रियासत चल ही नहीं सकता है। जब तक कदगन होगी तो हमारे मसाइल, आज आप देख रहे हैं पाकिस्तान अभी तक उन्हीं मसलों में गिरा हुआ है जो 47 में था। आज भी वही कॉन्स्टिट्यूशनल इशू है, आज भी बेरोजगारी का इशू है, आज भी हमसायों के साथ ताल्लुकात खराब है, आज भी सूबों के आपस में अंडरस्टैंडिंग नहीं है। ये बड़ी अहम बात है कि आपके आज भी हमारे और पंजाब के दरमियान गैर जरूरी तौर पर प्रॉब्लम क्रिएट किए गए और एक नफरत खामखा पैदा की गई है, जो सोशल साइंस के मुर्तजा नूर, आपका शुक्रिया कि इसको मजीद हमने एक्सपेंड करना है, मजीद फैकल्टी को इन्वॉल्व करना है, स्टूडेंट को इन्वॉल्व करना है, ताकि वो मिसअंडरस्टैंडिंग जो क्रिएट की गई है, जो स्टेट नैरेटिव है, स्टेट स्पॉन्सर्ड है, ये सब कुछ उसको खत्म करना है। सारी फर्क टेकिंग लॉट ऑफ टाइम। बहुत शुक्रिया कलीमुल्लाह, आपने रोल ऑफ एस्टेब्लिशमेंट की बात की। मैं थोड़ा सा यहाँ पे ये कहता जाऊँ कि मेरी नज़र में आप उससे इख्तलाफ कर सकते हैं। मेरा ख्याल है एस्टेब्लिशमेंट ने कभी ये नहीं कहा कि आप अपना किरदार जो है रिसर्च के ज़रिए से या सोशल साइंस को डेवलप करने के ज़रिए से आप रोकें। उसकी मिसाल हमें मिलती है कि इस वक्त जो पॉलिसी मेकिंग हो रही है उसमें बहुत सारे सिविलियन भी हमें नज़र आ रहे हैं। कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी से डॉक्टर नज़ीर हुसैन हैं, डॉक्टर कंदील अब्बास हैं, डॉक्टर राबिया हैं, वहाँ पे जो मुख्तलिफ कमेटियाँ बनी हुई हैं जो कि पॉलिसी मेकिंग के अंदर अपनी फीडबैक दे रहे हैं। दूसरा, हम नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी में भी देखते हैं बहुत सारे सिविलियन हैं, अपना रोल प्ले कर रहे हैं। लेकिन फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन की आप बात सही कह रहे हैं कि ट्रू सेंस में या फुल स्केल डेमोक्रेसी की हमें ज़रूरत है। और आपने लिंकअप किया बड़ा अच्छा रिलेशनशिप बिटवीन डेवलपमेंट ऑफ सोशल साइंस जो है वो डिपेंड करती है डेमोक्रेसी के साथ, फ्रीडम के साथ, और गालिबन हमें उसमें और मज़ीद आगे जाना चाहिए। और मुर्तज़ा नूर साहब को बड़ी अच्छी आपने सजेशन दी। जो लैक ऑफ कोऑर्डिनेशन है, मुर्तज़ा साहब आपका बड़ा अहम रोल है स्टूडेंट्स के साथ, फैकल्टी के साथ, बिटवीन द यूनिवर्सिटीज़ ऑफ पाकिस्तान, स्पेशली जो पेरिफेरल एरियाज हैं जिस तरह बलूचिस्तान है, सिंध है, सदरन पंजाब है हमारे यहाँ, तो उस हवाले से कंसोर्शियम का क्या रोल हमें नज़र आता है और किस किस्म के मसाइल आप फेस कर रहे हैं?
जी थैंक यू वेरी मच। देखें वी बिलीव पाकिस्तान इज़ अ फेडरेशन। आज भी देखें बलूचिस्तान की भी नुमाइंदगी है, खैबर पख्तूनख्वा की भी नुमाइंदगी है, आप सिंध से हैं, इकबाल चावला साहब जो है वो पंजाब से हैं, जैदी साहब जो हैं वो इंटरनेशनली तौर पे भी रिप्रेजेंट कर रहे हैं, और मैं इस्लामाबाद में बैठा हूँ ना। तो ये यानी दिस इज़ अ पाकिस्तान इज़ अ फेडरेशन। और ये देखें ये एक सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है जो लैग कर रही थी, और हायर एजुकेशन कमीशन भी जब स्टैब्लिश हुआ तो इनिशियली तौर पे उसकी ज़्यादा से ज़्यादा जो अटेंशन थी या इन्वेस्टमेंट थी वो नेचुरल साइंसेज की तरफ थी। आई वॉज आल्सो पार्ट ऑफ हायर एजुकेशन कमीशन। तो बाद में ये चीज़ रियलाइज़ हुई कि सोशल साइंसेज के बगैर भी हम तरक्की नहीं कर सकते, और उसके बाद फिर 30% जो कोटा है वो सोशल साइंसेज के लिए वो रखा गया। और फिर जो बात हम करते हैं, जो डॉक्टर साहब ने भी बात की है, जैदी साहब ने भी, देखिए यूनिवर्सिटीज़ बिल्डिंग कम्युनिटीज़, यूनिवर्सिटी बिल्डिंग इकोनॉमीज़, यूनिवर्सिटी बिल्डिंग लीडरशिप, ये सारी की सारी उस वक्त हो सकती है जब हम सोशल साइंटिस्ट के रोल को भी बड़ा एक इम्पोर्टेंस दें और हम आपस में इंटीग्रेट भी करें। और दूसरा देखें ये इस वक्त जो सूरत हाल है वो हमें आइसोलेशन में नहीं देखना चाहिए। नेचुरल साइंसेज वालों को एक इंटरडिसिप्लिनरी हमारी अप्रोच होनी चाहिए। वी नीड टू कम टू क्लोजर वन अनदर। वो हमें टैबोज में या कंपार्टमेंटाइज में नहीं करना चाहिए, क्योंकि अभी भी वर्ल्ड बैंक ने कुछ ऐसे प्रोजेक्ट्स जो नेचुरल साइंसेज के लोगों को दिए हैं, उन्होंने मुझसे रब्ता किया कि हमें हमारे लिए ये इंपॉर्टेंट है कि, और ये हमारे लिए बाइंडिंग है कि हमने अपने प्रोजेक्ट्स में जो है ना वो सोशल साइंसेज के लोगों को भी लेकर आना है, इसके इम्पैक्ट के लिहाज से, उसके सोसाइटल इम्पैक्ट के लिहाज से। तो ये हमें अब ये दिस इज अ टाइम कि जिसमें हम इकट्ठे काम करें। खास तौर पे कोविड-19 ने भी हमें अपॉर्चुनिटी दी है कि वी नीड टू कम टू क्लोजर वन अनदर। और ये नहीं हम कर सकते कि मेंटल हेल्थ का भी इशू आ रहा है, पब्लिक हेल्थ का भी इशू आ रहा है, एक तरफ हमारे डॉक्टर्स काम कर रहे हैं और एक तरफ हमारे साइकोलॉजिस्ट हैं, वो उनके सोशल साइंसेज के हवाले से बड़ा रोल है। पब्लिक हेल्थ को ओवरऑल जो देखना है, उसका जो कोविड-19 का जो इकोनॉमी के ऊपर इम्पैक्ट हो रहा है वो इकोनॉमिस्ट ने देखना है। हिस्ट्री के जो लोग हैं उन्होंने देखना है कि इसको किस तरीके से हमने हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या रहा है। तो ये हमें वी नीड टू अंडरटेक कोलैबोरेटिव एफर्ट्स। और वही कंसोर्शियम का भी यही हमारा था कि हमने इस चीज़ को रियलाइज़ किया 2012 में जब हायर एजुकेशन कमीशन ने इसको एस्टैब्लिश किया। तो हम इसी सिलसिले की कड़ी है कि लेट्स हम डिबेट के कल्चर को और आप जो दूसरा कल्चर है सेमिनार्स का और एक इंटरेक्शन का कल्चर है वो पाकिस्तान में मिसिंग है। और यही वाहिद वजह है जिसकी वजह से हम शायद वो डिजायर्ड रिजल्ट्स अचीव नहीं कर पा रहे। तो हमें वी नीड टू कम टू क्लोजर वन अनदर। और वो जो हमारी बात हो रही थी कि इंडिजिनस हमारे इश्यूज हैं, तो अगर इंडिजिनस इश्यूज हैं तो उसके इंडिजिनस सोल्यूशन है ना, वो हमें एक दूसरे के एक्सपीरियंस से लर्न करना है, हमें एक दूसरे से लर्न करना है। हमारे जब हम आपस में नहीं बैठेंगे तो वो प्रॉब्लम्स भी शायद उस तरीके से मीनिंगफुल वे में उसका सोल्यूशन नहीं आ सकता। मेरे ख्याल में क्योंकि हम 40 मिनट का राउंड था, मेरे ख्याल में लेट्स टेक सम क्वेश्चंस। और हमारे जैदी साहब भी बैठे हैं, इकबाल चावला साहब भी बैठे हैं और डॉक्टर साहब भी बैठी हैं। अभी तक मेरे सामने कोई खास क्वेश्चन तो नहीं आए, लेकिन मैं इस हवाले से अगर आपके पास कोई आ रहे हैं मुर्तज़ा तो आप पूछ सकते हैं। लेकिन जी मेरे पास कुछ आ रहे हैं। मैं हमारे ऑनरेबल तीनों पैनलिस्ट हैं कि हाउ टू लिंक सोशल साइंसेज रिसर्च विद द सोसाइटी पॉलिसी मेकिंग एंड डेवलपमेंट इनिशिएटिव्स, व्हाट रोल सीनियर सोशल साइंटिस्ट एंड जूनियर सोशल साइंटिस्ट कैन प्ले। मेरे ख्याल में ये ऑलरेडी भी एक चीज़ आई थी, मैं लेकिन 2-3 क्वेश्चंस इकट्ठी कर देता हूँ कि फिर ये भी था कि ये सच सॉर्ट ऑफ गैदरिंग शुड बी कैरी ऑन आफ्टर कोविड-19 लॉकडाउन टू। और फिर ये था कि हम किस तरीके से, हाँ एक बड़ा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन आया था सर कि वो ये था कि ये कोविड-19 के दौरान और बाद में ये पीस और को एग्जिस्टेंस हारमोनी थोड़ी सी कि हम लेबलाइज कर देते हैं। समटाइम्स हम वायरस को भी लेबलाइज कर रहे हैं कि ये फलां जगह से आया है, इसको फलां जगह से आया है। तो इसमें अपना सोशल साइंटिस्ट जो है ना इस क्रिटिकल टाइम में कि टू क्रिएट हारमोनी, टू क्रिएट को एग्जिस्टेंस, टू क्रिएट पीस एंड टॉलरेंस सोसाइटी, तो ये किस तरीके से अपना इस क्रिटिकल टाइम में अपना रोल प्ले कर सकते हैं। तीसरा जो एक और अहम क्वेश्चन था सर, ये फेक न्यूज़ फिनोमेना जो आ रहा है कि हम अनऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन जो है वो हर जगह पे स्प्रेड हो रही है, कभी हम WHO का नाम लेते हैं, कभी किसी का नाम लेते हैं। तो इसमें सोशल साइंटिस्ट जो हैं वो अपना कैसे रोल प्ले कर सकते हैं, खास तौर पे जो फेक न्यूज़ फिनोमेना आ रहा है। तो मेरे ख्याल में सर 1 by 1 ब्रीफली हम हमारे पास 3 ऑनरेबल पैनलिस्ट मौजूद हैं और हम कोशिश करेंगे कि 50 मिनट्स हो चुके हैं कि हम इसको 8, 10 या 12 मिनट में इसको कंक्लूड कर लें। मेरे ख्याल में पहले डॉक्टर रजिया से, फिर जैदी साहब और फिर चावला साहब। जी जनाब,
बड़ी ज़बरदस्त सेरे हासिल गुफ्तगू हुई और I myself feel more knowledgeable as before 1 hour before when I joined. मुझे यकीन नहीं था कि कलीम इतनी ज़बरदस्त बातचीत करेगा, बाकी तो मुझे पता है कि बड़ी ज़बरदस्त उसने पॉइंट उठाए हैं, ख़ास तौर से जो कि चैलेंजेस फेस कर रहे हैं सोशल साइंसेस के हवाले से। मैं समझती हूँ ये सब बड़े पर्टिनेंट क्वेश्चन हैं और मगर एक चीज़ जिस पे मैं उसके बात को करना चाह रही थी, हमारा फॉर्मेट ऐसा था कि मैं उस वक्त बोल नहीं सकती थी, वो चावला साहब को भी और उनको भी मेरा ख्याल है ये सब्सिडरी, इस पॉइंट पे ये सब्सिडरी क्वेश्चन है या एक्सपेक्टेशंस हैं कि हम कितना एक दूसरे की रिसर्च को कितना हम वैल्यू करते हैं या नहीं करते। मेरे ख्याल में पढ़ने की जो कमी है, यानी किताब पढ़ना, रिसर्च पढ़ना, इसकी इतनी ज़्यादा कमी है। मैं आपको बताऊं, लोग मास्टर कर लेते हैं और उन्हें कोई किताब नहीं पढ़ी होती, नोट्स पढ़ के और वो मास्टर करते हैं। कायद-ए-आज़म में ऐसा नहीं है, इसलिए कायद-ए-आज़म के स्टूडेंट्स आउटशाइन करते हैं। उसकी वजह ये है कि हम जिस तरह से उनका बनाते हैं कोर्स लेआउट, तो उसमें हर जो वीक होता है उस हिसाब से, हर टॉपिक के हिसाब से हम उनको रीडिंग्स और बुक्स सजेस्ट करते हैं। आई डोंट नो कि बाकी जगहों पे कैसे होता है, मगर कायद-ए-आज़म से जो बच्चा बीएस करता है, मास्टर करता है, तो अच्छी खासी नॉलेज होती है उसकी। मैं ये समझती हूँ, मेरी भी ये खुशकिस्मती थी कि मैं पेशावर यूनिवर्सिटी से पढ़ी, फिर मैं कायद-ए-आज़म में सर्व किया और बाकी दुनिया में भी मौका मिला, पाकिस्तान में भी जाने का मौका मिला और पढ़ने का मौका मिला। मेरे में कोई कमाल नहीं है, मेरे में सिर्फ एक चीज़ है कि ये मैंने जो मेरी जो शख्सियत, प्रोफेशनल पर्सनालिटी जो शेप हुई और उसमें ये जो पढ़ना, ऑब्जर्व करना और फिर कुछ थोड़ी बहुत रिसर्च करना, उससे मैंने ये जो बातें सीखी हैं, मैंने कुछ थोड़ा सा बताने की कोशिश की। वो ये है कि कोई पढ़ता नहीं है और जब कायद-ए-आज़म में पढ़ने का रुझान है तो उसके टीचर्स भी आपको मुख्तलिफ नज़र आएंगे, उसके जो स्टूडेंट ग्रेजुएट होते हैं, रिसर्च जो निकलती है वो भी बहुत उस तरह से नहीं। अभी तो मैं, चूंकि मैं वाइस चांसलर हूँ, मैं ये बता सकती हूँ कि इवन जूनियर यूनिवर्सिटी या नई यूनिवर्सिटी, वहाँ पे जो रिसर्च हो रही है उसके बड़े अच्छे मयार हैं। क्रेडिट एचईसी को भी जाता है, इंस्टीट्यूशन को भी जाता है, बच्चों को भी जाता है। मगर आप चूंकि उसके इम्पैक्ट की बात कर रहे थे कि सोशल साइंसेस का क्या रोल है, ये जो हमारी सोसाइटी है जिसको हम कहते हैं कि ये बड़ी डिसऑर्गेनाइज्ड है, इनडिसिप्लिन्ड है। एक लोगों को कहा था कि जरा हाथ धो लिया करो और मुंह पे मास्क पहन लिया करो, वो सारों को मसला है। कोई ना मास्क पहन रहा है, ना कोई जो है हाथ धो रहा है, ना कोई सोशल डिस्टेंसिंग हो रही, शादियां भी हो रही हैं, हकीके भी हो रहे हैं, एक दूसरे के घर भी जा रहे हैं, सारा कुछ हो रहा है। और वो जो था, एक पॉइंट ऐसा था कि कोविड-19 आउट ऑफ प्रोपोर्शन होता जा रहा था। तो ये सारी चीजें हमें ये बताती हैं। फिर कुछ चीजें हमारे एचईसी लेवल पे भी ऐसे हुई कि जिससे मेरे मुझे तो बहुत दुख दिया कि आपको रिसर्च को प्रमोट करना है, जो कि हमारा कॉन्टेक्स्ट है, जो प्रॉब्लम आपने आइडेंटिफाई की है कि इन हालात में बैठ के लोग रिसर्च करते हैं और फिर कुछ चंद जर्नल हैं जो कि वो चलाते हैं। जर्नल चलाना मेरे हिसाब से, मैं चलाती रही हूँ, मैं अब भी चलाती हूँ, इंतहाई मुश्किल काम है कि आप एक रिसर्च जर्नल को चलाएं और आप आर्टिकल्स इवेलुएट करें और उसी तरह करें जिस तरह से उसका प्रोसीजर है। तो ये इंतहाई मुश्किल काम है और उससे जो रिसर्च निकलती है उसको पढ़े तो फिर कहें कि ये खराब है या बुरी है, हमें अच्छा लगता है। देयर इज नो आइडियल सिचुएशन कि आप कहें कि बहुत ही बेहतरीन किस्म की आला 100% रिसर्च हो रही है। आप पढ़े तो फिर क्रिटिसाइज करें, सुनी सुनाई बातों पे खुद से अंदाजे लगा के और कहना कि रिसर्च ठीक नहीं है। आप किस स्टेज पे हैं, उससे कितना आगे जाना है, ये तरीकेकार होता है इदारों का जो कि ओवरसाइट देते हैं इस किस्म के हवाले से। और दूसरी बात यह है कि जो कलीम ने कहा था कि हमारी जो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन होनी चाहिए, वो चीज़ें एक कॉन्टेक्स्ट में होती हैं। सच बोलना बहुत अच्छी बात है, मगर अगर आप सच भी आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट बोलेंगे, फ्रेम जो टाइम फ्रेम है उसके बाहर निकल के बोलेंगे, तो वो बहुत खतरनाक हो जाता है। हमारी जैसी सोसाइटी, हमारे जैसे डेवलपिंग कंट्रीज के लिए उन सचों को यानी कि मैनेज करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। फॉर एग्जाम्पल आप ये देख लें, ये जो हमारे PIA के बारे में, वो सच ही तो बोला है, मगर वो सच कितना महंगा पड़ रहा है, उस सच को कितना तरीके से मैनेज करके बोलना था, उसकी मतलब हम कीमत पूरी कम अदा कर रही है क्योंकि PIA। बहुत अच्छा बात कर रही थी डॉक्टर रज़िया सुल्ताना। मेरे ख्याल में इंटरप्शन आ रही है, तो हम डॉक्टर इकबाल चावला साहब के पास चलते हैं। जो मुर्तज़ा नूर साहब ने जो सवालात उठाए बड़े अहम है, पीस बिल्डिंग के हवाले से सोशल साइंस का किरदार और मुस्तकबिली जितने भी मसाइल उठे हैं, इनका हल क्या आपको नज़र आता है?
اور اس کے ساتھ ساتھ ہم کس طرح سے اس کو اور زیادہ افیکٹو بنا سکتے ہیں تاکہ پالیسی میکنگ کے اندر ہمارا کردار نظر آئے؟ بہت اچھا سوال آپ نے کیا. مرتضیٰ صاحب تو ویسے ہی کافی عرصے سے اس فیلڈنگ میں لگے ہوئے ہیں. مجھے بھی پورے پاکستان کی سیر کروائی ہے انہوں نے. مختلف یونیورسٹیوں میں ہم لوگوں نے بات کی, ٹالرنس کی بات کی, پلورلزم کی بات کی. اصل میں یہ دیکھیں نا, یہ جو فنامنا تھا 47 میں نہیں تھا, 71 میں تھوڑا سا آیا, کرائسس آیا, مگر جب ہم افغان جہاد میں چلے گئے وہاں سے وائرس کا آغاز ہوا. لیکن اسینشلی 9/11 کے بعد جو ڈاکٹر رضیہ بات کر رہی تھی تو فارن پالیسی کو بڑھاتے 9/11 کے بعد جو ہمارے یہاں ایک انٹالرنس پیدا ہوئی ہے, جو کہ ٹیرر پیدا ہوا ہے. پھر آپ دیکھیں اسٹیٹ لیول پر اور انٹرنیشنل پلیئرز ہمارے صوبوں میں, شہروں میں داخل ہو کر جس طرح کی دہشت گردی انہوں نے کی, تو ہمارا معاشرہ بھی اس سے متاثر ہوا ہے. اور پھر یہ جو فیک نیوز کی بات مرتضیٰ صاحب نے کی ہے, فیک نیوز آ رہی ہیں, اور جس سے کلیم اللہ نے بات کی, انٹر پروونشل ہی نہیں رہی, لوگوں کو بہت ساری جو ہے وہ غلط فہمیاں کو پیدا ہوئی ہیں, اور جس کے نتیجے سے ہمارا جو ٹریڈیشن ہے وہ ایون 18ویں تدوین کے بعد وہ اسٹرانگ ہونا چاہیے تھا. وہ ٹریڈیشن اور کنونشن کے درمیان جو ہے وہ آپ کو بعض اوقات دکھائی دیتا ہے کھینچا, مگر ہمیں اپنی لمٹ کے اندر رہ کر, جیسے ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ ہم جب تک اس کے صحیح پرسپیکٹو میں اور کنٹیکسٹ کو پوری طرح ہسٹوریکلی تھرو ریسرچ انویسٹیگیشن نہ سمجھیں تو ہم کوئی رائے نہیں بنا سکتے. اگر ہم اٹھا کر ایسے ہی ایک انڈیا کی بہت سارے پیسز آپ دیکھیں فارن پالیسی پہ, ہماری جو بہت سارا ڈیٹا ہے انڈین نے ہمیں فیڈ کیا ہوا ہے. جب تک کہ آپ پوری طرح خود نہ پڑھیں, غور نہ کریں, عام بچہ کیسے آپ بھی بات کر. ایون دیکھیے میپ ہے, میں نے 2-3 جگہوں پر مسائل ہماری یونیورسٹی میں آ گئے. کشمیر کے میپ, اب کشمیر کا میپ بڑے بڑے نامور ہمارے پروفیسر سے مسٹیک ہو جاتی ہے. انہوں نے بھی وہ اٹھا کے دے دیا جو کہ انڈیا نے وہ انٹرنیٹ پہ ڈالا ہوا تھا, جس میں کشمیر تھوڑا سا وہ کہہ لیجیے بلنک ہوتا ہوا دکھائی دیتا ہے, لہٰذا ڈسپیوٹیڈ ایریا نہیں. اچھا, یہ صرف انہیں سے نہیں ہوا, اور میں نام نہیں لینا چاہتا, اسلام آباد میں بھی بڑے امپورٹنٹ سینٹر سے یہ ہوئی. تو ہمارا یقیناً ہمیں سوسائٹل چینج بھی لانا ہوگا, معاشرے کے اندر اتحاد بھی پیدا کرنا ہوگا. جیسے میں بڑے فخر جو پہلے بھی کہہ چکا ہوں, صاحب کو یاد ہوگا پچھلے پروگرام میں جب ہمارے پاس ملا تھا کہ بلوچستان سے, سندھ سے, گھاٹا سے, کھیتی سے, میں پنجاب یونیورسٹی میں, پنجاب میں کسی یونیورسٹی میں جدید صاحب اس کو مزید ایلیبریٹ کریں, بہت سارے بچے دوسرے صوبوں سے آ رہے ہیں. اس کا امپیکٹ یہ پڑ رہا ہے کہ پنجاب کے حوالے سے جو یہ ہے نا کہ اوپر نیچرل اور ہر جگہ پنجاب کا رول, وہ پتہ چلتا ہے کہ پنجاب میں 37% تو بلوچ بیٹھے ہیں, اور پتہ چلتا ہے 50% تو پختون یہاں پر آباد ہے. اچھا, اور یہ پتہ چلتا ہے کہ پنجاب غزنوی جو ہے 1921 میں پنجاب کو اپنے نیکسٹ افغانستان میں اس نے شامل کیا تھا, خراج لے کے جا رہا. تو ظاہر ہے یہ جو تاریخی حقائق ہیں جب بچوں کو پتہ چلتے ہیں, پھر پاکستان کی تاریخ کو بھی جب ہم پڑھتے ہیں تو یہ یقیناً اب دیکھیں کہ لاہور کو اور پشاور کو, کراچی کو, حیدرآباد کو, آپ نے ملتان کی بات کی, ملتان کی ہمارے سرائکی, کوئٹہ کو, ان کو جو شہروں کو اہمیت حاصل ہوئی ہے نا, یہ صدیوں کا سفر. یہ اسلام آباد کوئی پاس سے نہیں گزر سکتا ہے. لہذا ہمیں یہ بچوں کو بتانے کی ضرورت ہے, مگر ہمیں شہروں کو بسانا ہے, انڈسٹریلائزیشن کرنا ہے, جاب اپرچونیٹیز کریٹ کرنی ہے. مگر سوشل سائنٹی جو ہے وہ اکانومی میں رول کو ادا کر رہا ہے, ڈائریکٹلی نہیں انڈائریکٹلی کر رہا ہے. بچوں کو, ہمارے بچے سی ایس ایس کرتے ہیں, پی سی ایس کرتے ہیں, پالیسی میکر بھی بن جاتے ہیں, ڈپلومیٹ بھی بن جاتے ہیں. تو لہٰذا سوچو سائنٹسٹ جو ہے ان کا رول جو آپ نے کہا نا رینیسانس میں بھی دکھائی دیتا ہے, انڈسٹری ریولیوشن میں بھی دکھائی دیتا ہے, وہ شاید ٹائم بانڈ تھا اس کے اندر. مگر پاکستان کے اندر میں سمجھتا ہوں HCE واز اے ٹرننگ پوائنٹ. جب ہم پڑھ رہے تھے قائد اعظم یونیورسٹی میں 84 سے 89 تک ایم پی کیا, اس کے اندر صرف سوشل سائنسز کو کوئی اسکالرشپ نہیں مل رہا تھا. کوئی آؤٹ اسٹینڈنگ اسٹوڈنٹ جیسے صاحب ہوں گے تو چلے گئے, اسکالرشپ بھی لے لیا یا خود چلے گئے.
सारे साइंसेज वालों को स्कॉलरशिप मिलता था। ये तो HEC आया, उन्होंने हमें सोशल साइंसेज को PhD की स्कॉलरशिप दी है, या तो रहमान साहब। फिर ये हमारे सूबाई PHEC जो बनी है पंजाब की खासकर, इन्होंने देखे ना पोस्ट डॉक के लिए भी स्कॉलरशिप दिया, HEC ने भी दिया। तो सोशल साइंसेज में अब जो मैं ये समझता हूँ रेनेसांस की है, प्लस एक रेवोल्यूशन भी दिखाई देता है। तो इंशाअल्लाह ताला मैं 10 सालों बाद पाकिस्तान के माशरे के अंदर बहुत सारी नॉर्म्स में, प्रॉब्लम्स में और एक अच्छी ट्रेडिशंस में इस दुनिया में देख रहा हूँ। और ये थैंक यू सर, थैंक यू डॉक्टर जी। डॉक्टर इकबाल चावला साहब, चूँकि टाइम बड़ा तेजी से आगे चला गया है और हमारे पास बड़ा मुख्तसर टाइम है, मुर्तज़ा हम मजीद कितना चल सकते हैं? जी मेरे ख्याल में इस तरह करते हैं कि ज़ैदी साहब से कहते हैं कि कंक्लूडिंग रिमार्क्स सर दे दें, और ओवरऑल जो सर ये भी सजेशन आई थी कि ये कॉपी पेस्ट वाला क्वेश्चन जो आए हुए थे, कॉपी पेस्ट वाला कल्चर जो है वो हम कैसे उसको डिस्करेज कर सकते हैं। दूसरी एक सजेशन ये आई है कि सोशल साइंसेज में या ओवरऑल जो है हम एक इंटर यूनिवर्सिटीज जो है ना एक्सचेंज होके एक सेमेस्टर अगर आप पढ़ सकते हैं तो दूसरा सेमेस्टर आप जो है वही किसी और यूनिवर्सिटी में भी ले सकते हैं। तो दीज आर द सजेशंस, और ओवर टू यू सर फॉर योर कंक्लूडिंग रिमार्क्स, क्योंकि टाइम हमारा सर हम थोड़ा सा आगे, यानी कि दैट इज लिमिटेड टाइम। जी थैंक यू वेरी मच। मुर्तज़ा, मैं सिर्फ इसमें एक चीज ऐड करना चाहता हूँ, ये जो इंटर सब्जेक्टिव टेस्टेबिलिटी है, क्योंकि इस हवाले से सवाल भी आया है कि ये जो कॉपी कल्चर की जो आपने बात की और डेटा चावला साहब ने जो इशू उठाया कि इंडिया का डेटा हम यूज करके करते हैं, तो इंटर सब्जेक्टिव टेस्टेबिलिटी का यहाँ पे क्या किरदार है? और डॉक्टर रजिया ने जो आखिरी बात की थी, सच बोलना चाहिए, इन द कॉन्टेक्स्ट बोलना चाहिए, अदरवाइज आउट ऑफ कॉन्टेक्स्ट प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट था, उसको मैं चाह रहा था कि दोबारा थोड़ा सा लेकर आए, उसको रिवाइज करें। जी ज़ैदी साहब प्लीज। जी बस मैं बहुत मुख्तसर सी बात करूँगा जी, और उसको कहूँगा कि ये सब जो बात इतनी अच्छी हमने सुनी और की, उसके क्या 4-5 अगर कोई इसमें रिकमेंडेशंस अगर हम ड्रॉ कर लें उससे, तो वो क्या है? पहली रिकमेंडेशन, अगर हम सोसाइटी एज ए होल के बारे में सोचें तो हमें ये सोचना है कि हमारी सोसाइटी ने रीविज़िट करनी है अपनी नॉर्म्स को, उन नॉर्म्स को कि जो सिर्फ हमें एक ही तरफ दौड़ाई चली जा रही थी, जिसमें सोशल थिंकर्स की वैल्यू जो थी वो कम थी, और जो है बस वो जो टेक्निकल सब्जेक्ट्स को पढ़ने की अहमियत को और सिर्फ डॉक्टर, इंजीनियर या बिजनेस वाले को पढ़ने को सक्सेस समझा जाता था, वो नॉर्म्स हमने चेंज करनी है, और उसमें रोल जो है सोशल साइंटिस्ट का बहुत अहम है। तो ये तो पहला हो गया। दूसरा रिकमेंडेशन है कि हमारे हायर एजुकेशन ने अपनी एजुकेशन स्टैंडर्ड्स इस तरह इम्प्रूव करने हैं कि जिसमें सोशल इनोवेशंस का रोल बढ़े और सोसाइटल इम्पैक्ट हमारी रिसर्च से निकले। और इसमें जो बड़ी अहम बात है कि सोशल साइंस के लिए बहुत ज़रूरी है मेरे ख्याल में कि हमें मैट्रिक और इंटरमीडिएट लेवल पे भी जो हमारे प्रिंसिपल सोशल साइंस सब्जेक्ट्स हैं उनको इंट्रोड्यूस कराना चाहिए, ताकि बच्चे उस लेवल से अहमियत को समझ सकें और फिर हायर एजुकेशन जो है उसका रोल करें। और जो तीसरी, अच्छा इसी से रिलेटेड जो कि मुर्तज़ा ने आखिर में बात की, इंटरडिसिप्लिनरी रिसर्च और थिंकिंग को जो है ना प्रमोट करना चाहिए, क्योंकि ये हम सालों में अगर जीते रहे तो फिर यही होगा कि कल को नेचुरल साइंटिस्ट आके कहेंगे कि हमारी बहुत अहमियत है, और फिर हम इधर ये अपना ढोल बजाते रहेंगे, बजाय उसके कि हम जो है ना इंटरडिसिप्लिनरी और कोलैबोरेटिव एफर्ट्स करें, इस तरह के थिंक टैंक्स डेवलप करें कि जो सब इन तमाम डिसिप्लिन्स को एक जगह पर एक ही टेबल पर लाएं और सोसाइटल इश्यूज जो हैं उसके बारे में हम सब मिलजुल कर सोचें। आखिरी बात, और क्योंकि मैं इकोनॉमिस्ट हूँ तो इसलिए इकोनॉमिक्स को अहमियत देते हुए हमने जो इकोनॉमिक्स ऑफ एम्प्लॉयबिलिटी है ना जी, उसकी अहमियत को बढ़ाना है, और वो तभी बढ़ सकती है कि जब स्टेट स्पेसिफिक एफर्ट्स करे कि जिसमें सोशल साइंटिस्ट के रोल डिफाइन हो पब्लिक पॉलिसी मेकिंग में। हमने ये बात शुरू में की डॉक्टर रजिया ने कि भाई क्यों नहीं फिलोसफर मुफक्किर आके बैठते थे जो कि सोशल साइंटिस्ट के प्रोफेसर हैं। हम उसी को थोड़े एक और लेवल पे, प्रैक्टिकल लेवल पे ले जाते हैं कि गवर्नमेंट हर सेक्टर में
ہر ڈیسیجن میکنگ باڈی میں سینئر سوشل سائنٹسٹ کو رکھے جو کہ سوشل انجینئرنگ اسپیکٹس کو ایمفسائز کر کے ہمارے ایتھوز اینڈ پیتھوز کی بات کریں کہ ہماری سوسائٹی کی ویلیوز کیا ہیں اور ان سے کنسسٹنٹ ہو کر کس قسم کی پبلک پالیسیز بنائی جا سکتی ہیں. تو یہ 4 ریکمنڈیشنز ہیں. اگر ہم ان کو کسی فورم پہ لکھ بھی دیں اور تو یہ ہوگا کہ ایک پریکٹیکل سیٹ آف کنکلوژنز آ جائیں گے اس ایوننگ ٹاک سے. ویسے تو خیر ہم نے ایک دوسرے کو مل جلنا آپ لوگوں کو دیکھ لینا ہی کافی ہمارے لیے خوشی کا باعث ہے, لیکن چلیں اگر اس میں سے ہم کوئی علمی بات اپنے دوسرے لوگوں تک لکھ کر بھی پہنچا دیں تو وہ بہت اچھی ہے. جی سر, میں سر جی سر تھینک یو ویری مچ سر. ان شاء اللہ تعالیٰ جی میں سر یہ جو پوائنٹس آئے ہیں وی ول بی رائٹنگ ڈاؤن آل دیز پوائنٹس, اور اس کو ہم ایک پریس ریلیز میں بھی کریں گے اور ریکمنڈیشنز اوور آل جو ہے اس کو بھی ہم ہائی لائٹ کریں گے, کیونکہ مقصد سر یہ نہیں ہے کہ صرف ہم بیٹھیں, وہ بھی بہت اچھی بات ہے کہ بیٹھنا چاہیے لیکن اس کی کوئی آؤٹ کم بھی آنے چاہیے. جی اوور ٹو منور. آج کا سیشن بڑا اہمیت کا حامل ہے, جو کہ مکالمہ ہم سے چھین لیا گیا تھا 80 کی دہائی میں, وہ ہم دوبارہ اسے زندہ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں, اور اس حوالے سے آپ سارے لوگوں کا میں بڑا مشکور ہوں, ڈاکٹر چاولہ صاحب کا, ڈاکٹر زیدی صاحب کا, اور میڈم ڈاکٹر رضیہ سلطانہ صاحبہ کا, مرتضیٰ آپ کا, اور ڈاکٹر کلیم اللہ اٹل صاحب کا. جہاں پہ آپ نے صوبوں کی ریپرزنٹیشن دی ہے وہاں پہ ڈومیننٹ رول اس سیشن کے اندر ہمیں ہسٹورینس کا نظر آتا ہے. تو نیکسٹ ٹائم جب بھی آپ کریں تو اس میں دوسرے جو پرسپیکٹیو ہیں ان کا بھی, جہاں پہ ڈاکٹر رضیہ سلطانہ, ڈاکٹر چاولہ ہیں, ڈاکٹر کلیم اللہ ہیں, استاد شاگرد اور پھر شاگرد, تو وہ بھی ہمیں نظر آتا ہے. تو انہی الفاظ ختم کرتے ہیں, اور میرا خیال ہے مرتضیٰ نور ایک پھر قائدین لائیو سیریز کے ساتھ ایک نئے ایشو کے ساتھ حاضر ہوں گے. جب تک کے لیے اجازت دیجیے, اللہ حافظ. تھینک یو.